مختلف ممالک کے یہاں پہ امام بارگاہ لگائے ہیں بین الحرمین میں, تو انشاءاللہ مولا حسین علیہ السلام کو نصیب کرے کہ آپ اسی سال جو تمنا رکھتا ہے کربلا میں آنے کا ان کو مولا نصیب کرے. یہ مولا حسین علیہ السلام کا روضہ مبارک جسے آپ دیکھ رہے ہیں. اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد. بہت ہی زیادہ ٹھنڈ ہے تو میں آپ کو زیادہ دیر تک نہیں دکھا پاؤں گا, ہاتھ بالکل برف ہو جاتے ہیں. تو میں صبح کی نماز مولا حسین کے روضے میں ادا کرنے کے بعد ابھی یہاں آپ کو یہ نشر پیش کر رہا ہوں, اور آپ کی عریضہ جو رات دی گئی تھی میں نے روضے تک پہنچا دی ہیں. یہ بین الحرمین کا خوبصورت منظر جسے آپ دیکھ سکتے ہیں اپنی آنکھوں کے ساتھ. ایام فاطمیہ کے مناسبت سے یہ بینر لگائے گئے ہیں اور امام بارگاہ لگا گئے ہیں مختلف ممالک. اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد وعجل فرجہم. الہی امین, الہی امین, الہی امین. مولا آپ کی اماں کو صحت عطا کرے. آپ مومنین سے گزارش ہے جو ویڈیو یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے لائیو, آپ سے بھی ایک میری گزارش ہے کربلا سے اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ دوسرے مومنین صبح کی زیارت جمعے کے دن یہ کر پائیں. آپ کے اوپر یہ ذمہ بنتا ہے کہ آپ اس ویڈیو کو شیئر کریں, اور شیئر میں کچھ بھی نہیں لگے گا. میں آپ کے لیے کر رہا ہوں کہ جو بھی شیئر کرے گا مولا حسین ان کو اسی سال 2017 میں کربلا نصیب کرے. انشاءاللہ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ دوسرے بھی مومنین زیادہ سے زیادہ کربلا کی زیارت کر سکیں آج جمعے کے دن. اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد وعجل فرجہم. جو بھی میری بس اس بات پہ عمل کرے گا مولا حسین اس کو 2017 میں کربلا کی زیارت نصیب کرے. 2017 میں مولا حسین ان کو زیارت نصیب کریں. انشاءاللہ آج شام پھر مولا علی علیہ السلام